जी नाज़रीन, एक ब्रेक के बाद हम आपकी खिदमत में दोबारा हाज़िर हैं और अपने प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ेंगे। आपका प्रोग्राम सुबह हिदायत और आज का टॉपिक आपको बताया चाहते हैं कि आज हमारा टॉपिक रहेगा औलाद के हकूक़। ज़रा इसको जो है अच्छी तरह से ज़हन-नशीन कर लीजिए। ना हम बात कर रहे हैं तरबियत औलाद की, ना हम बात कर रहे हैं वालदैन के हकूक़ की, हम बात कर रहे हैं औलाद के हकूक़ की। तो चलते हैं अली भाई की तरफ। बहुत शुक्रिया सर। जैसे कि नाज़रीन, हमारा टॉपिक अभी सहर ने अनाउंस किया कि औलाद के हकूक़, इसके ऊपर हम जो है वो आज बात करने की कोशिश करेंगे। तो इस सिलसिले में देखेंगे कि इसकी माहिराना राय जानने के लिए हमने जिन शख्सियत को आज अपने प्रोग्राम में टेलीफोन के ज़रिए से मदो किया है, आप ही शख्सियत किसी तारुफ की मोहताज नहीं। हुज्जतुल इस्लाम वल मुस्लिमीन मौलाना सैयद रज़ा हुसैन जैदी साहब शेफील्ड से हमारे साथ हैं। आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे और आपकी खिदमत में सलाम अर्ज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। क़िबला, जैसे कि अभी हमने आपकी खिदमत में और अपने नाज़रीन की खिदमत में अर्ज़ किया कि औलाद के हकूक़ के ऊपर आज हम जो है वो हमारा मौजू गुफ्तगू औलाद के हकूक़ रहेगा, तो मैं चाहूँगा कि उसका बिल्कुल शुरू से बिल्कुल एक तमीदी उसकी गुफ्तगू से जो है वो प्रोग्राम का इस सेगमेंट का आगाज़ किया जाए कि पहला मरहला, बिल्कुल पहला पहला मरहला हकूक़ औलाद के सिलसिले में क्या होता है, कहाँ से शुरू होता है ये मामला सारा। देखिए कि जहाँ सबसे पहले तो ये मैं अर्ज करता चलूँ कि अमीर मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने जहाँ औलाद की तरबियत के बारे में ये फरमाया कि वालिद के फराइज में शामिल है, यानी औलाद के हकूक फिर वो हो जाते हैं कि वो बेटे का अच्छा नाम रखें, कुरान की तालीम दें, दीनी तालीम दें, दीन के बारे में उनको बताया जाए। तो हमारी तरफ ये सोच अलबत्ता इसका बहुत बड़ा फुकदान है। शुरू तो मैं आपको एक वाक़े से मैं अगर आपको कर दूं तो बात वाज़े हो जाएगी। एक छोटा सा वाक़े है और वो सैयद मुर्तज़ा और सैयद रज़ी का नाम शायद आपने सुना हो। बेशक, बिल्कुल सुना है। सैयद मुर्तज़ा इल्मुल हुदा, इल्मुल हुदा का लक़ब जिनको, बिल्कुल और सैयद रज़ी वो है कि जो कि साहिब नहजुल बलागा, सैयद रज़ी शरीफ। जी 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 जी, तो जिन्होंने नहजुल बलागा जिनसे मनसूबा, अच्छा इन्होंने, इनके उस्ताद थे शेख मुफीद अल्लाह रहमा। ख्वाब में ये देखते हैं कि हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा दो बच्चों का हाथ थामे हुए आ रही हैं और फरमाती हैं ये मेरे हसन और हुसैन है, शेख इनको दर्श दो। इमाम हसन अलैहिस्सलाम अजीब, जब ख्वाब से बेदार हुए तो उसी दिन उन्होंने देखा कि सैयद रज़ी और सैयद मुर्तज़ा की वालदा जिनका नाम फातिमा था वो तशरीफ लेके आ रही हैं दो बच्चों को लेके। जैसे ही इनको देखा तो वो एहतराम में खड़े हुए और फरमाया कि आप क्या चाहती हैं, तो उन्होंने कहा कि शेख मैं आपके पास आई हूँ अपने दो बच्चे लेके कि इनको आप फिक्र की तालीम दें, इनको पढ़ाएं, दीनी तालीम दें इनको। तो इन्होंने अचानक मुतासर हुए और फिर वो ख्वाब बयान किया कि मैंने ख्वाब में ये देखा हजरत जहरा सलामुल्लाह अलैहा को कि उन्होंने इमाम हसन और इमाम हुसैन के हाथ थामे हुए थे और फरमाया कि आप इस बच्चों को मेरे तालीम दीजिए। कहा कि एक जुमला कहा, कहा आपने ये बच्चों की कैसे तरबियत की कि इतने ये खास बच्चे हो गए। तो एक जुमला उन्होंने ये फरमाया, उन्होंने कहा कि जब मैं इन बच्चों को दूध भी पिलाती थी ना तो वजू करके मैं दूध पिलाती थी, बगैर वजू के नहीं। बाय द वे आपको ये बता दूं कि ये सैयद रज़ी जो है इनका असल नाम अली इब्न हुसैन इब्न मूसा इब्न मोहम्मद इब्न मूसा इब्न जाफर अलैहिस्सलाम है, यानी इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम से बिला, यानी सिर्फ समझे कि दो तीन पुश्त का फासला है। बिल्कुल, बिल्कुल। तो ये बीबी सैयदा सलामुल्लाह अलैहा की औलाद में कितने नजदीक, लेकिन लोगों को बहाना ये मिल जाता है, वो कहेंगे जनाब वो तो ऐसे हो गए कि जैसे इमाम ज़ादे, तो वो तो बहुत खास लोग होते हैं, हम कहाँ, तो हमारा माहौल ऐसा माहौल वैसा। तो भाई फिरौन के दरबार के अंदर आसिया निकली, फिरौन के दरबार जैसा जो कहना रब्बुकुम अला, बहुत अच्छी बात माशाल्लाह, तो दुनिया के चार सबसे अजीम तरीन खवातीन में एक आसिया, ये माहौल की बात इतनी नहीं होती। बात यह कि खुद इंसान क्या करता है, लेकिन अलबत्ता शुरू होता है तरबियत से और वो लुकमा हलाल जो उसके पेट में औलाद के जाए। देखिए इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने जब सामने थे ना ये यजीदी फौज, तो उनसे ये कहा था कि तुम मेरे जो कलमात तुम्हारे कानों तक नहीं जा रहे, उसकी वजह सिर्फ ये है कि तुम्हारे पेट में लुकमा हराम जा चुका है।
یہ بہت ضروری ہے کہ اگر ہم بچوں کی تربیت چاہتے ہیں, ہم لوگ جو ہمارے فرائض ہیں اور اولاد کی حقوق ہے کہ لقمہ حلال ان کی پیٹ میں جائے اور ان کو دینی تعلیم ہم دیں, دین کے بارے میں ان کو بتایا جائے. صحیح. اچھا, بعض دفعہ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ لوگ جو ہے وہ بیٹے اور بیٹیوں میں فرق کرتے ہیں. میں چاہوں گا کہ اس کے اوپر تھوڑی سی گفتگو ہو جائے کہ بالکل اولاد جو ہے وہ انسان کو برابر رکھنی چاہیے, اس میں فرق نہیں کرنا چاہیے. اس کے لیے میں چاہوں گا کچھ استدلال آپ کی طرف سے. بیٹا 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 نعمت ہے, بیٹی رحمت ہے, حدیث میں آیا بیٹی اور بیٹے میں جو فرق رکھتے ہیں کہ یہ بیٹی جو ہے وہ کم درجے پر ہے مثلا, اور بہت سے وہ تو وہ بھی آیات بھی لے آتے ہیں نا, الرجال قوامون علی النساء. ارے بھائی, اس کا مطلب یہ تھوڑی ہے کہ وہ کم درجے کی مخلوق ہے, ایسی چیز نہیں ہے. اگر کم درجے کی مخلوق ہو تو انہی خواتین کے اندر اتنی عظیم عظیم خواتین نکلی ہیں کہ جو کہ پوری انسانیت کے لیے نمونہ عمل ہیں. مثلا سیدۃ النساء العالمین حضرت زہرا سب سے عظیم ترین, جو کہ سب کے لیے حجت ہیں. اچھا, اب اگر وہ تو اگر معصومین علیہ السلام میں سے ہیں, اتنی عظیم خواتین جیسے بی بی خدیجہ سلام اللہ علیہا, جو کہ ملکۃ العرب جن کا لقب تھا, اور 70,000 اونٹ ان کے صبح و شام حجاز سے شام اور ادھر ادھر جاتے تھے اور آتے رہتے تھے, دائمی یہ سائیکل لگا رہتا تھا. اتنی بڑی انہوں نے امپائر اپنی بنائی, کاروبار کیا. تو ہمارے لوگ پتہ نہیں کیوں سوچتے ہیں کہ نہیں جی خواتین جو نہیں, خواتین ایسی بات نہیں ہے, ہم کوئی سعودی عرب میں تھوڑی رہ رہے کہ بھائی ڈرائیو نہیں کر سکتی, ریسٹورنٹ میں جا کے کھانا نہیں کر. بھائی خدا نے اصول بتائے, ان کے اوپر چلے. بالکل صحیح, بالکل صحیح کام ہے. جی ہاں, تو یہ ہے کہ جو فرق رکھتے ہیں ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے. اچھا, بلکہ معلوم نہیں مجھے یہ کیا ہے کہ یہ میرے خیال میں کوئی ہندوؤں کا کلچر ہے جو ہمارے بالکل بالکل بالکل, ورنہ دیکھیے. اور پھر دیکھیں, پہلے خواتین کو وراثت تک نہیں ملتی تھی. جی بالکل, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, اسلام سے پہلے عورت کو وراثت دینا تصور ہی نہیں تھا. جب اسلام آیا تو پہلی دفعہ دنیا میں یہ چیز انٹروڈیوس ہوئی کہ وراثت میں عورت کا بھی حصہ ہے. نہیں تھی ادھر یورپ میں وراثت نہیں تھی, ادھر آپ جو ہے وہ لوگ کہاں تھا, وراثت کا تصور ہی نہیں تھا. تو وہ تو خیر مرد کو بھی شاید نہ دیتے ہوں, لیکن بہرحال خواتین کو وراثت میں کوئی تصور کوئی چیز نہیں تھی. بلکہ وہ زمانے جاہلیت میں تو یہ تھا کہ کوئی بچی پیدا ہو جاتی تھی تو اس کو دفنا دیا جاتا تھا. اور ایک وہ مشہور واقعہ بزرگان دین کا ہے کہ اس بزرگان دین میں سے کسی نے یہ کہا کہ زمانے جاہلیت میں جب میں کافر تھا تو میں اپنی بچی کو اپنے ہاتھوں سے خود دفنا رہا تھا, اور اس نے میری داڑھی کو صاف کرنا شروع کیا. تو میں نے پوچھا کیا کر رہی ہو, کہا کہ بابا آپ کے داڑھی پہ کچھ خاک آ گئی, کچھ مٹی آ گئی, وہ میں ہٹا رہی ہوں. اور اس بدبخت نے پھر بھی اس کو دفنا دیا. خلاصہ یہ کہ بیٹی کیا چیز ہے, بیٹی رحمت, جو اللہ نے کہا کہ روایات میں جو ہے کہ بیٹی رحمت ہے. رحمت ایسی چیز ہوتی ہے کہ وہ باپ کا اس وقت بھی کیسا خیال کر رہی ہے. بیٹا ہوتا کوئی ہاتھ پاؤں مارتا کچھ نہ کچھ کرتا نکل آتا یا جو بھی ہے, لیکن بھارت بیٹی جو ہے وہ باپ سے جو کہتے نا کہ زیادہ اٹیچ ہوتی ہے, بہت زیادہ محبت کرتی ہے. بیٹی واقعی ایسی چیز ہے, بیٹی سے گھر میں برکات ہوتی ہے, رزق میں وسعت ہوتی ہے, اور گھر کا پورا نظام, پوری کائنات کا نظام, جو ہماری دنیا کا جو نظام ہے یہ بیٹیوں سے, ماؤں بہنوں بیٹیوں سے چل رہا ہے. ان کو کیوں کم تر سمجھتے ہیں, خود یہ جو ان کو کم تر سمجھتے ہیں وہ کہاں سے آ گئے, کیا آسمان کھلا تھا اور وہ زمین پہ آ کے گر گئے, کیا یعنی یہ باتیں اچھی نہیں ہیں, یہ باتیں اسلام کے خلاف ہیں. ایسی باتیں سوچ, جی مولانا صاحب, ایک یہ سوال کے وہ تو زمانہ جاہلیت کی بات کر رہے ہیں, لیکن ابھی بھی اس جدید زمانے میں بھی, اور جبکہ اسلام ہر طرف پھیل پھول چکا ہے, لوگ جو ہیں وہ اپنی جائیدادیں بچانے کے لیے جب ان کو مناسب رشتہ نہیں ملتا بیٹیوں کا, تو وہ یا تو ان کی ساری عمر شادی نہیں کرتے, یا پھر ان کو قرآن سے بیعہ دیتے ہیں, یا رشتہ داروں میں ہی جو جس کے پاس جائیداد جا سکے 10 سال کے بچے سے 25 سال کی خاتون کی شادی کر دیتے ہیں. تو یہ سب ابھی کیوں ہے, اور کیوں اس کو ہم کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں معاشرے میں؟ دیکھیے, ضرورت تو اس بات کی ہے کہ اگر وہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں تبھی ان کو نکاح کا خیال آ رہا ہے نا, کہ نکاح کرنا چاہیے. جی صحیح, ورنہ نکاح کیوں کرتے ہیں؟ دیکھیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اتنی شدت کے ساتھ فرما دیا تھا کہ ان نکاح سنتی فمن رغب عن
سنتی فلیس منی، یہ میری سنت ہے، نکاح میری سنت ہے، جس جو اس سے منہ پھیرا جس نے وہ ہم میں سے نہیں ہے، مجھ سے نہیں ہے، تو جو رسول سے نہیں ہے امت سے باہر ہے، مسلمان ہی نہیں ہے، رسول نے فرما دی. تو نکاح ہے کیا چیز؟ آیا قرآن سے نکاح ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا. آیا 10 سال کے نابالغ بچے سے جو یہ کہتے ہیں کہ جناب اس کو نکاح کر دیا اس سے جائیداد بچانے کے لیے، یہ ظلم ہے، یہ حرام ہے. یہ کل کو اس شخص کے اوپر جس نے ایسا کام کیا فشار قبر بھی ہوگا اور اس کو جہنم کے آخری درجے کے اوپر جانا پڑے گا اس مسئلے کی وجہ سے کہ وراثت بچانے کے لیے. وہ وراثت بھی اسی کا لڑکی کا حق تھا جو آپ نے اس سے چھین لیا، ایک وراثت چھینی، اس سے بڑا حق اس کی شادی جو نہیں آپ نے کی وہ اسے حق چھین لیا. تو یہ کہاں کا انصاف، یہ ظلم ہے اور اس کا اسلام سے تو کوئی تعلق نہیں ہے. بالکل. ایک آخری جو سوال آپ سے کرنا چاہوں گی کہ آپ ایک چھوٹی سی جو جملے میں بتا دیجئے کہ ایک بچے کی پیدائش سے لے کر جو ہے وہ جوانی تک اور جب تک ماں باپ زندہ رہتے ہیں تب تک اس کے کیا حقوق ہوتے ہیں پیدا ہونے والے نومولود کے، نومولودی سے لے کر جو ہے جوانی والدین کے کیا ان پہ فرائض ہوتے ہیں، کیا کرنا چاہیے والدین؟ جیسے میں نے آپ کو عرض کیا کچھ ایسی چیزیں ہیں کہ جو کہ ایکسٹرا کیئر کرنے والے لوگ ہیں. مثال کے طور پر جیسے میں نے آپ کو سید رضی اور سید مرتضیٰ کی والدہ کے بارے میں بتایا کہ وہ وضو کر کے ان بچوں کو مطلب ہے کہ حتیٰ کہ ان کو غذا کی ضرورت ہوتی تھی تب دودھ بھی پلاتی تھی تو وضو کر کے، با وضو ہو کے. تو وہ تو اتنی زیادہ احتیاط اور اتنی محتاط بھی اگر کوئی نہیں کر سکتا. کچھ ایسی چیزیں کہ جو کہ واجبات میں سے ہیں، واجبات میں سے یہ چیز ہے کہ جب وہ بچہ بولنا سیکھتا ہے اس کی تربیت آئمہ معصومین علیہ السلام نے جو فرمائی ہے، جس طرح امام صادق علیہ السلام کی روایت ابھی میرے ذہن میں آ گئی کہ بچوں کی جو تربیت ہے وہ آپ 7 سال کے اوپر آپ ان کو رکھیں گیپ ان کا 7 سال کا. مثلاً پہلے 7 سال اس کو آپ، اور میں کہ وہ بچہ بادشاہ کی طرح اس کو آپ کھیلنے دیں، اس کو آپ کچھ نہ بولیں، مثلاً سختی نہ کریں اس کے اوپر. تو جب وہ 7 سال پورے ہو جاتے ہیں اور اگلے 7 سال یعنی اس 7 سال سے لے کے 14 سال تک اس میں اس کی تربیت کریں، اس کی رہنمائی کریں، اس کو بتائیں کہ بیٹا نماز بھی کوئی چیز ہے، فلانی چیز، یہ چیز، وہ چیز، صحیح غلط اس کو بتائیں. جب 14 سال اس کے پورے ہو جائیں تو 14 سال سے 21 سال تک اس کے اوپر اب آپ سختی بھی کریں اور اس کو شدت کے ساتھ نماز کی طرف اس کو راغب کرنے کی کوشش کریں. اگر وہ نماز نہیں پڑھ رہا تو ظاہری بات ہے وہ گناہگار بھی ہو رہا ہے کیونکہ وہ بچہ بالغ ہو چکا ہے. تو اس بچے کی اوپر آپ نے سختی بھی کرنی ہے اور اس کو بتانا ہے کہ نہیں بیٹا یہ کام غلط ہے، یہ حرام حلال، یہ تمام تر چیزیں بتانا آپ کا فرض ہے. یہ تو امام صادق علیہ السلام کی روایت. دوسرا یہ ہے کہ دیکھیے کہ جو میں نے آپ کو عرض کیا کہ بچوں کو جو گھر میں آپ ماحول دیتے ہیں وہ بہت ضروری ہے. آپ خود نماز نہیں پڑھتے لیکن بچے سے کہیں کہ نماز پڑھے، آپ خود قرآن کے نزدیک بھی نہیں آتے، آپ کہتے ہیں بچے کو جی مدرسے میں میں نے بھیج دیا قرآن پڑھنے کے لیے، وہ مدرسے سے آ کے اگر آپ سے پوچھے کہ یہ قرآن اتنی امپورٹنٹ چیز ہے کیوں، آپ کو تو کبھی میں نے نہیں دیکھا قرآن کو ہاتھ لگاتے ہوئے، اگر اتنا امپورٹنٹ تھا آپ مجھے مثلاً مدرسے بھیج دیتے ہیں کہ جناب مدرسے میں جا کے قرآن پڑھیں. خود آپ مجلس میں جاتے نہیں، بچوں کو باہر سے باہر مجلس میں ڈراپ کر کے چلے گئے، انہیں مجلس میں جاؤ امام حسین کی بہت ضروری ہے. ارے بھائی یہ تمام چیزوں کے لیے ماحول. دیکھیں جو چائلڈ سائیکولوجسٹ بھی ہیں وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ والدین جو ہیں وہ آئیڈیل کے طور پر ہوتے ہیں بچوں کے لیے، تو خود نمونہ بنے بچوں کے لیے پہلے. آپ کو لیڈر جو ہے وہ تو زیادہ کر کے دکھاتا ہے تاکہ اس کو فالو کیا جائے. اگر آپ کے بچوں کو آپ چاہتے ہیں کہ وہ فالو کریں دین کو تو آپ کو زیادہ دیندار بننا پڑے گا تاکہ آپ کے بچے آپ کو دیکھ کے کاپی کریں گے. اگر آپ غلط ہیں تو آپ کے بچے بھی غلط ہوں گے. یعنی پریکٹیکلی خود کر کے دکھائیں، پریکٹیکلی خود کر کے ان کو نمونہ عمل ان کے لیے بنے. دوسرا مسئلہ جو بہت مہم ہے وہ یہ کہ لقمہ حرام ان کے پیٹ تک نہ جانے دیں، اور یہ اس کا بچے کا حق ہے کہ لقمہ حلال اس کے پیٹ میں جائے، یہ بہت ضروری ہے. خمس کی ادائیگی اگر آپ نے نہیں کی تو لقمہ حرام جا رہا ہے. سارے کو زکات نہ ہو، یہ تمام تر چیزوں کے چیز کی مراد کریں، اس کو پھر تعلیم دیں دین کے بارے میں اگر آپ بتاتے ہیں اور سب کچھ، تو کوئی وجہ نہیں ہے کہ یہ کل کو بچہ آپ کا دست بازو نہ بنے، یہ کل کو آپ کا دست بازو بھی بنے گا. اور یاد رکھیں کہ اگر کوئی بچہ یا بچی
اگر آپ نے اس کی تربیت نہیں کی اور اس کے حقوق پورے نہیں کیے تو کل کو یہ اگر کسی وقت جب آپ بوڑھے ہو چکے ہیں آپ کو ضرورت ہے اس کی اور یہ آپ کی طرف دیکھے بھی نہ اور آپ کو چھوڑ کے چلا جائے تو پھر صرف اپنے آپ کو اب بلیم کیجئے گا. یہ مت کہیے گا کہ میری اولاد نافرمان ہے, یہ بھی کہیے گا کہ میں نے اس کے حقوق پورے نہیں کیے اور میں نے ایز اے باپ یا ایز اے ماں اپنے فرائض پورے نہیں کیے. بہت بہت شکریہ, بہت خوبصورت بات ہوئی. بالکل جو ہے وہ ایک ٹائم جو کہ ہمارے پاس کم رہ گیا, تو یہ قدر کلامی معاف. آخری جملہ میں یہ کہہ دوں کہ نیک اور صالح اولاد کل کو آپ کے کام بھی آئے گی, لیکن بددین اولاد جو آپ سوچیں گے صرف یہ تعلیم دنیاوی تعلیم لے اور دین کے بارے میں کچھ نہ, کل کو آپ کو بھی اس سے تکلیف ہوگی. بالکل بالکل ایسا ہی ہے. اور بالکل جیسے کہ آج روز جمعہ ہے تو ہم چاہیں گے کہ تھوڑا جو ہے وہ امام زمانہ ارواح الفدا کا بھی ذکر ہو جائے. تو میں چاہوں گا جو ربط ہے جمعہ کے ساتھ, جو اس کی فضیلت ہے, اس ربط تھوڑا سا آپ اگر ارشاد فرما دیں تو بہت عمدہ رہے گا. جی, جمعہ کا دن جو جمعہ تو آپ کو معلوم ہی ہے کہ امام زمانہ علیہ السلام ارواح الفدا ان کے ساتھ ہی منسوب ہے, اور روایات میں جو آیا کہ روز جمعہ ہی ان کا ظہور بھی ہونا ہے امام زمانہ علیہ السلام کا. ہمیں ضرورت واقعی نے اس چیز کی ہے کہ اپنے مولا و آقا امام زمانہ علیہ السلام کی طرف ہم ہر وقت ان کے بارے میں سوچتے رہیں. دیکھیں اولاد کے جو حقوق ہیں ان میں سے میں آپ کو یہ کہہ دوں کہ یہ بھی سب سے بڑا حق ان کا ہے کہ ان کو ان کے مولا کے بارے میں ان کو بتایا جائے کہ امام زمانہ علیہ السلام آپ کے مولا اور امام ہیں, بیٹا ان سے محبت کرنا. اگر یہ محبت اپنے دل سے اس کے دل میں, بچے کے دل میں آپ منتقل کرنے میں کامیاب ہو گئے, سب کچھ پا لیا سمجھیں. امام زمانہ علیہ السلام سے خود ہم لوگوں کو بہت زیادہ ضرورت ہے کہ متمسک رہے. یہ وہ ہستی ہے کہ جن کے بارے میں صرف سوچنے سے انسان کا تزکیہ نفس ہو جاتا ہے, صرف ان کے بارے میں خیال کرنا اور ان کے بارے میں سوچنا کہ میرے مولا امام زمانہ ہے, آپ کا تزکیہ نفس. یہ جو ابھی میں بول رہا ہوں, جو لوگ سن رہے ہیں, جو آپ سن رہے ہیں, وہ صرف امام زمانہ کی طرف اذہان ان کے جا رہے ہیں اور ان کا تزکیہ نفس ہو رہا ہے. اتنا بلند مقام ہے میرے مولا کا کہ وہ فرماتے ہیں کہ میں, اور دیکھیے کتنی محبت ہمارے سے کرتے ہیں کہ جو امام رضا علیہ السلام نے فرمایا نا کہ امام زمانہ کے بارے میں کہ والد الشفیق, شفیق ترین باپ. اللہ اکبر, بے شک. امام زمانہ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ یاد رکھو تم لوگ میرے بارے میں نہیں سوچتے, لیکن میں ہر وقت تمہارے بارے میں سوچتا ہوں, ہر وقت. اور اس کی دلیل پھر فرماتے ہیں اگر ایسا نہ ہوتا تو تمہارے اوپر مصیبتوں کے پہاڑ آ کے ٹوٹ کے گر جاتے, مصیبتوں کے پہاڑ ٹوٹ جاتے اگر میں تمہارے بارے میں. پھر دوسرے مقام پہ فرمایا کہ دن میں 100 دفعہ تم لوگوں کے لیے دعا کرتا ہوں. ارے ہم اپنے لیے اتنی دعا نہیں کرتے جتنے ہمارے مولا امام زمانہ ہمارے بارے میں. ہم نے کبھی سوچا کہ ہمارے امام اس وقت کہاں ہوں گے؟ آج جمعہ ہے, ابھی میں آپ سے بات کر رہا ہوں, ہم لوگ اپنے کمرے میں آرام سے بیٹھے ہوئے, ہمارے مولا پتہ نہیں کہاں ہیں, معلوم نہیں انہوں نے ناشتہ کیا بھی نہیں کیا یا کھانا کھایا نہیں کھایا, مولا کن حالوں میں. یہ اور بات کہ ملائکہ ان کی خدمت کے لیے اللہ تعالیٰ نے معمور کیے ہیں, دو ایسے ملائکہ ہیں جو رسول اللہ نے فرمایا تھا کہ محمد و آل محمد کے لیے تا قیامت, یہ خدمت کے لیے ان کے اللہ تعالیٰ نے رکھ دیے. اور لیکن ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ اپنے وقت کے امام کو پہچانے, ان کی معرفت ہم لوگوں کو حاصل کرنا ہمارے پر واجب ہے. من ماتا ولم یعرف امام زمانہ ہی ماتا میتت الجاہلیہ, جو شخص مر گیا اور اس حالت میں مر گیا کہ اپنے امام کو نہیں پہچانا تو وہ جاہلیت کی موت ہے, کفر کی موت وہ مرا. ہمارے لیے بہت ضروری ہے کہ اپنے امام کو پہچانے, اور ہماری اپنی بہتری اسی میں ہے, ہماری اپنا سکون اسی چیز کے اندر ہے. اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, دل میں اگر ہمیں سکون چاہیے تو امام زمانہ سے متمسک ہو جائے, سبحان اللہ. اور یہ ہمیں سکون خود بخود آ جائے گا. اور یہ اور اگر ان چیزوں کو خود عمل کر کے اور ان کو اولاد کو تعلیم دے تو یہ بہترین تربیت اولاد, اس کے حقوق بھی ادا ہوں گے. بالکل. آپ جب امام زمانہ کو ان کو بتائیں گے کہ بیٹا دیکھو امام سعادت نے فرمایا بنا عرف اللہ, ہمارے ذریعے اللہ کو پہچانا جاتا ہے, تو پہچانا جاتا ہے اللہ تعالیٰ, تو جب امام زمانہ کا آپ ان کو بتائیں گے وہ خود بخود بچہ اللہ کی طرف بھی رجوع کرے گا اور وہ خود بخود دین کی طرف آئے گا, وہ خود بخود اس تلاش میں رہے گا کہ میں اپنے امام زمانہ سے جب ایک دفعہ آپ نے اس کو اٹیچ کر
دیا ہے امام زمان علیہ السلام کی ذات مبارک سے, اور پھر ضرورت اس چیز کی بھی ہے کہ آپ بھی دعا کریں اور توسل کریں امام زمان علیہ السلام سے کہ یا امام زمانہ میں نے جو کرنا تھا میں ادھر تک کر لیا. بالکل, سبحان اللہ, سبحان اب اللہ. یا امام زمانہ یہ بچہ آپ کا بچہ ہے میرا نہیں, کل کو اگر اس کی ضرورت پڑتی ہے تو یہ بچہ, اس کی جان بھی آپ کے لیے, سب کچھ آپ کے لیے, یہ بچہ آپ کا ہے, اس کی تعلیم و تربیت و سب کچھ میں نے کوئی کمی نہیں چھوڑی, لیکن بہرحال یہ بچہ آپ کا ہے, اب آپ جانے اور آپ کا کام. سبحان اللہ, سبحان یعنی اللہ, یہ آپ امام کے حوالے پھر کر دیں, پھر آپ دیکھیے کہ یہ بچہ انشاءاللہ یہ بہت ہی کامیاب ترین بچہ ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. لیکن اگر امام سے دور ہے تو خسرت دنیا والا آخرہ, خود بھی اور اولاد بھی, دونوں خسارہ اٹھانے والے ہیں. بے شک, بے شک. سبحان اللہ, بہت خوبصورت اور بہت مفید اور بہت جامع گفتگو رہی. حالانکہ ہمارے پاس ٹائم جو ہے وہ بہت محدود ہوا کرتا ہے, ہم آپ ایک مرتبہ پھر مشکور ہیں, ممنون ہیں کہ آپ نے اپنا قیمتی ٹائم ہدایت ٹی وی کو دیا. ناظرین, ہماری بات ہو رہی تھی حجت الاسلام والمسلمین مولانا سید رضا حسین زیدی صاحب سے. اب شیفیلڈ سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن کے اوپر تھے, آپ نے بات کی اولاد کے حقوق کے اوپر, مختلف جہتوں کے ذریعے مختلف طریقوں سے جو ہے وہ اولاد کے حقوق کو سمجھانے کی جو ہے وہ سعی کی. خدا آپ کی اس زحمت کو اور اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے. سحر بہت جو ہے وہ لاجواب گفتگو, اور ہم جو ہے وہ لائف نمبرز بھی ہم نے آویزہ کر دی ہیں, ہمارے اسکرین پہ آویزہ ہو چکے ہیں, اور جو ہمارے کالرز ہیں اس موضوع کے تحت رہتے ہوئے ہمیں کال کر سکتے ہیں, اور جو ہے وہ آپ کی قیمتی آرا جو ہے وہ ہمیں ہر وقت درکار ہوتی ہیں, اور ان کا ہمیں شدت سے انتظار بھی رہتا ہے, اور اس کو مزید آگے بڑھائیں گے اور اس پروگرام کو, اور اس میں جو ہے وہ دیکھیں گے کہ آپ اس کو کس طرح سے سمجھتے ہیں, ان تمام چیزوں کو آپ نے کیا کنسیو کیا, اور پریکٹیکل زندگی میں آپ اپنی اولاد کے ساتھ کس طرح سے ان کی تربیت کر رہے ہیں, ان کے حقوق کو کس طرح سے ادا کر رہے ہیں, اس بارے میں آپ کیا جانتے ہیں, اور کیا ابھی قبلہ نے جو فرمایا, جو انہوں نے اس وقت ہماری ٹرانسمیشن 160 ملکوں میں الحمدللہ جا رہی ہے, تو جہاں تک یہ آواز گئی, جن لوگوں نے سنا, ہم دیکھیں گے کہ وہ اس کو کس طرح سے انہوں نے کنسیو کیا ہے, اور وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں, کیونکہ جتنے بھی ذہن خدا نے خلق کیے ہیں تمام لوگوں کو مختلف صلاحیتوں سے نوازا ہے, ایک ہی بات کو بہت سارے ذہن مختلف جہتوں کے ساتھ کنسیو کرتے ہیں, اور جب ہم سنتے ہیں تو ہمیں بڑا لطف آتا ہے, اور اس کے اندر جو ہے وہ خدا کی جو ہے وہ ایک خدائی کا جلوہ اور نظر آتا ہے, کیونکہ ہم ایک ذہن کے ساتھ سوچتے ہیں, جب ہم بہت سارے لوگوں سے مختلف بات سنتے ہیں تو ہمیں اور اچھا لگتا ہے کہ کیا خدا کی خدائی ہے, اور کس طرح سے مختلف اذہان کام کرتے ہیں. تو بہت اچھی گفتگو قبلہ نے فرمائی کہ ایک نام کے شروع ہونے سے لے کے وہ چلے. بالکل, کہ جو پہلا مرحلہ ہے, اور میں کل ایک جگہ پہ پڑھ رہا تھا تو میرے نظروں سے ایک حدیث گزری, غالباً امام جعفر صادق علیہ السلام کی تھی, کہ مولانا نے فرمایا کہ اپنے بچوں کے نام ان کے شکم مادر میں ہی رکھ دو. یعنی ہمارے کیا ہوتا ہے نا, بچہ پیدا ہو گیا, ڈیسائیڈ کر رہے ہیں, مولانا نے کہا کہ وہ پہلے ہی نام تجویز کر دو, یعنی اس کے اثرات جو نام کے ہوتے ہیں وہ منتقل ہو جائیں, یعنی کون جو ہے وہ ہمارے سے وجود میں آ رہا ہے, کون دنیا میں آ کے کھولنے والا ہے, اس کو اس نام سے پکارا جائے, تو اس کے جو ہے وہ اثرات اس کے اوپر منتحی ہو جائیں, تو ان کے نام بچوں کے شکم مادر میں ہی تجویز کر دو. تو یہ پہلا والدین کا جو ہے وہ کام بنتا ہے کہ وہ اپنی اولاد کے سلسلے میں ان کے حقوق کو یہاں سے ادا کرنا شروع کریں. بالکل, اس میں کوئی شک نہیں, اور جو اولاد کے حقوق ہیں وہ ظاہر ہے جیسا آپ نے کہا, میرا خیال ہے شکم مادر سے ہی شروع ہو جاتے ہیں, اور اس میں کوئی شک نہیں کہ جو مائیں ہیں جن کو احساس ہو رہا ہوتا ہے کہ ہم مام ایک ہم پہ ذمہ داری جو ہے وہ عائد ہونے والی ہے, ہم ایک بہت بڑی رسپانسبلٹی اللہ تعالیٰ پہ جو ہے وہ دینے والا ہے, تو وہ کیا کرتی ہیں علی بھائی, بہت کامن سی آپ نے یہ عام بات دیکھی ہوگی, بہت کامن پریکٹس ہے کہ مائیں اپنی صحت کا خیال رکھتی ہیں, غذا کا خیال رکھتی ہیں, اس لیے نہیں رکھتی کہ اپنے لیے رکھتی ہیں بلکہ وہ آنے والے بچے کے لیے رکھتی ہیں, تاکہ وہ دماغی طور پر, وہ جسمانی طور پر جو ہے وہ صحت مند پیدا ہو سکے, اور دنیا کے اوپر جو آنے کے بعد جو اس کے اوپر جو بھی ان کی ذمہ داریاں بچے پر پڑیں گی جب وہ بڑا ہوگا, تو وہ ان کو بہترین طریقے سے جو ہے نبھانے کے قابل ہو سکے. تو سو ایک ماں کی ذمہ داری جو ہے وہ اسی وقت سے شروع ہو جاتی ہے. کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. ہلو جی, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام محمد یعقوب صاحب. میں مصری صاحب اینڈ بیٹی کو مادب کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں. وعلیکم السلام. اور اولاد کے حقوق کے بارے میں لکھا ہوا بات یہ ہے کہ اولاد کی بات جو جائز ہے وہ مانو, ان کو اپنے بنانے کی کوشش کرو. جو انسان اولاد کی باتیں سنتا ہے اور سن کر ان کی مرضی کے مطابق چلتا ہے وہ کبھی سخرو نہیں ہو سکتا.
بات یہ ہے کہ اولاد کو باپ ماں باپ کی بات ماننی چاہیے. ہر حالت میں اچھی ہو یا بری ہو, بات یہ ہے کہ ماں باپ کا درجہ جو ان کو پتہ لگ جائے کہ ان کا درجہ کیا ہے. گھاٹ کے نیچے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے ماں باپ ہیں, تو ماں باپ اگر بچوں کی بات مان لیں تو مان کر چلتے رہیں کہ ان کی زندگی میں افراتفری رہے گی اور سکون نہیں آ سکے گا, کیونکہ اولاد جو ہے یہ اپنی خواہش کے مطابق چلتی ہے اور یہ اپنے ماں باپ کی رسمت کے مطابق نہیں چلتی. تو میری دعا ہے کہ ہم سب لوگوں کو عقل آ دے اور ہم سیرت نبی میں آ دیں اور یہ اپنے آپ کو نبی کا غلام بنا لے اور بنا کر زندگی گزارے, تو پھر زندگی کا مزہ جو ہے یہ اور ہے. تو میری دعا ہے کہ سب لوگ اچھی اچھی باتیں سنیں اور یہ اپنے آپ کو کلمے کے اندر سرنڈر کر لیں. کلمہ پڑھا سرنڈر نہیں ہوئے, جو آدمی کلمہ پڑھ کے سرنڈر بن ہو جاتا ہے وہ کلمہ بن جاتا ہے, تو جو سرنڈر نہیں ہوتا وہ شیطان بن جاتا ہے. بے شک جناب, اسی کے ساتھ جانے جاتا ہوں اور آپ شہزادوں کا شکریہ اور آپ کو ادب کے ساتھ سلام پیش کرتا ہوں. اللہ حافظ. اللہ حافظ. مہربانی آپ کی. بریک پہ جائیں جی, میرا خیال ہے کہ ہم بریک کی طرف جاتے ہیں. بریک کے بعد آپ سے واپس ملتے ہیں. فون لائنز آپ کے لیے کھول دی گئی ہیں, آپ بھی اپنی رائے شامل کر سکتے ہیں اولاد ہونے کی حیثیت سے, کیونکہ ہر شخص اولاد بھی ہوتا ہے پہلے اور بعد میں وہ ماں یا باپ بنتا ہے. تو اپنی آپ کی آپ ایز اے اولاد کیا سمجھتے ہیں, تو وہ سب بتائیے کہ آپ کیا سمجھتے تھے جب آپ مطلب بچے تھے یا ماں باپ بننے سے پہلے آپ کے کیا خیالات تھے کہ کیا آپ کے حقوق ہونے چاہیے, اس پہ بھی ہم بات کر سکتے ہیں. تو ناظرین جائیں گے فی الحال ایک چھوٹے سے بریک کی طرف, بریک کے بعد واپس آتے ہیں اور آپ سے ملاقات کرتے ہیں.